أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. والله خلقكم اور اللہ نے پیدا کیا تمہیں من تراب مٹی سے ثم من نطفت پھر نطفے سے ثم جعلکم ازواجا پھر بنایا تمہیں جوڑے جوڑے. واللہ خلقکم من تراب اور اللہ نے پیدا کیا تمہیں مٹی سے یعنی حضرت آدم علیہ السلام جنہیں مٹی سے بنایا گیا. ثم من نطفت پھر نطفے سے یعنی پھر ان کے بعد آگے ان کی نسل نطفے سے چلائی گئی. ثم جعلکم ازواجا پھر بنایا تمہیں جوڑے جوڑے. وما تحمل من انثى اور نہیں حاملہ ہوتی کوئی مؤنث. ولا تضع اور نہ جنم دیتی ہے. الا بعلمہ مگر اللہ کے علم سے. وما تحمل من انثى اور نہیں حاملہ ہوتی کوئی مادہ. ولا تضع اور نہ جنتی ہے. الا بعلمہ مگر اللہ کے علم کے ساتھ یعنی یہ سب اللہ کے علم میں ہے. وما یعمر من معمر اور نہ عمر دی جاتی ہے من معمر کسی عمر دیے ہوئے کو. اور نہ عمر دی جاتی ہے کسی عمر دیے گئے کو. ولا ينقص اور نہ کم کی جاتی ہے من عمره اس کی عمر میں سے. الا فی کتاب مگر وہ کتاب میں ہے یعنی لوح محفوظ میں درج ہے. ان ذلک علی اللہ یسیر یقیناً یہ اللہ پر آسان ہے. یقیناً یہ اللہ پر آسان ہے. وما يعمر من معمر عمر يعمر عمر دینا. وما يعمر اور نہ عمر دی جاتی ہے من معمر معمر اس میں مفعول ہے جس کو عمر دی گئی ہو. اور نہ عمر دی جاتی ہے کسی عمر دیے ہوئے کو. ولا ين یعنی کسی ایک کو. من معمر سے کیا مراد ہے کسی ایک کو. اور نہ عمر دی جاتی ہے کسی ایک کو لیکن کسی ایک کو تعبیر اسی معمر لفظ کے ساتھ کر دیا گیا کیونکہ اس سے پہلے یعمر لفظ آیا تھا بھائی. تو بعض اوقات ایک لفظ دوسرے لفظ کے پڑوس میں واقع ہونے کی ہوتا ہے تو اس کو بھی اسی لفظ کے ساتھ تعبیر کر دیا جاتا ہے. تو یہاں وما یعمر من احد بھائی عمر نہیں دی جاتی کسی ایک کو لیکن پھر اس احد کو کس کے ساتھ تعبیر کر دیا گیا معمر لفظ کے ساتھ کیونکہ اس سے پہلے کون سا لفظ آیا تھا یعمر آیا تھا. تو عمر نہیں دی جاتی کسی عمر کسی ایک کو یا کسی عمر دیے ہوئے کو. ترجمہ آپ جس انداز میں بھی کر لیں دونوں طرح صحیح ہے بھائی. ولا ينقص اور نہ کم کی جاتی ہے من عمره اس کی عمر میں سے. ہذا ضمیر اسی معمر کو راجع بھائی. الا فی کتاب مگر کس کے اندر ہے کتاب یعنی لوح محفوظ کے اندر یہ سب درج ہے بھائی. کسی کو اللہ تعالی لمبی عمر دیتے ہیں کسی کو تھوڑی عمر دیتے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں یہ سب لوح محفوظ میں درج ہے.
وما يعمر من معمر جس کسی کو لمبی زندگی دی جاتی ہے، ولا ينقص من عمره اور جو کسی کی عمر میں سے کم کی جاتی ہے، یہ سب لوح محفوظ میں درج ہیں۔ دنیا میں آپ دیکھتے ہیں بعض لوگوں کی عمریں بڑی طویل ہوتی ہیں اور بعض کی عمر کم ہوتی ہے، جلدی انتقال ہوا، ختم ہو گئے، تو کہ اللہ فرماتے ہیں یہ سب لوح محفوظ میں ہم نے درج کر دیا ہے۔ تو یہ جو آیا اور عمر نہیں دی جاتی کسی عمر دیے ہوئے کو، یہ کوئی وہ ذات جس کی عمر طویل کی گئی، اور لا ينقص من عمره اور کم نہیں کی جاتی کسی کی عمر میں سے، تو یہ وہ دوسری ذات، ایک وہ ذات جس کی عمر طویل ہے، ایک وہ انسان جس کی عمر لمبی ہے، اور ایک وہ انسان جس کی عمر تھوڑی ہے، بھائی تھوڑی ہے، تو دونوں لوح محفوظ میں درج ہیں کس کی عمر کتنی ہوگی۔ یا مراد ایک ہی ذات ہے، ایک شخص جس کو لمبی عمر دی گئی اور اس کی عمر میں سے پھر جو کم ہوتا ہے، اسی کی عمر میں سے جو کم ہوتا ہے، یہ سب لوح محفوظ میں درج ہوتا ہے۔ پہلا کیا معنی کیا، جس کو ایک وہ شخص جس کو لمبی عمر دی گئی، دوسرا وہ شخص جس کو کم عمر دی گئی، دونوں الگ الگ ذاتیں، یہ پہلا مفہوم بھائی۔ دوسرا مفہوم یہ کہ ایک ہی شخص جس کو لمبی عمر دی گئی اور پھر اس کی عمر میں سے جو کم ہوتا ہے، مثلا لوح محفوظ میں لکھا ہوتا ہے اس شخص کو مثلا 100 سال زندگی دی گئی ہے، تو دیکھو درج ہے کہ جس کی لمبی عمر دی گئی لوح محفوظ میں درج ہے، پھر اسی کے نیچے لکھا جاتا ہے آج ایک دن اس کی زندگی کا گزر گیا، آج 2 دن گزر گئے، آج 3 دن گزر گئے، یہ وہ 100 میں سے کم ہوتے جا رہے ہیں بھائی، 100 سال تھے، اب یہ 1 دن گزر گیا، 1 دن کم ہو گیا، اب 2 دن گزر گئے، 2 دن کم ہو گئے، اب 3 دن گزر گئے، 3 دن کم ہو گئے۔ تو یہ معنی ہے کسی کو جو عمر دی جاتی ہے اور اس کی عمر میں جو کمی ہوتی ہے، یہ جو گزرتی چلی جاتی ہے، وہ مراد ہے، یہ سب لوح محفوظ میں درج ہے بھائی۔ مفہوم سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں اللہ فرماتے ہیں وما یعمر من معمر اور عمر نہیں دی جاتی کسی عمر دیے ہوئے کو، ولا ينقص من عمره اور کم نہیں کی جاتی اس کی عمر میں سے، الا فی کتاب مگر لوح محفوظ میں، ان ذالک علی اللہ یسیر یقیناً یہ اللہ پر آسان ہے، وما یستوی البحران اور برابر نہیں ہو سکتے دو سمندر، برابر نہیں ہو سکتے دو سمندر، ھذا عذب فرات صائغ شرابه، ھذا عذب یہ میٹھا ہے، فرات، فرات کے دو معنی ہیں بھائی، ایک معنی بہت میٹھا بھائی، بہت میٹھا، ھذا عذب یہ میٹھا ہے، فرات بہت میٹھا، سائغ شرابہ خوشگوار ہے، شرابہ اس کا پینا، سائغ شرابہ خوشگوار ہے اس کا پینا۔ تو فرات کا ایک معنی میں نے کیا بیان کیا، بہت میٹھا بھئی، ایک میٹھا پانی ہوتا ہے، ایک کڑوا پانی، جانتے ہیں یا نہیں جانتے بھئی، میٹھے سے مراد یہ نہیں ہے روح افزا ملا ہوا ہو، چینی ملی ہوئی ہو، وہ میٹھا مراد نہیں، یہ جو ہم پانی پیتے ہیں اسی کو کیا کہا جاتا ہے، میٹھا پانی بھئی۔ تو یہ بعض علاقوں کا کڑوا ہوتا ہے، تو جی وہ تو پینا ہی مشکل ہو جاتا ہے انسان کے لیے، جبکہ یہ
جو آسانی سے پیا جاتا ہے، خوشگوار ہوتا ہے، پیاس بجھانے والا ہوتا ہے۔ جی، تو فرات کا ایک معنی ہے بہت میٹھا، اور فرات کا دوسرا معنی بعض مفسرین لکھتے ہیں پیاس بجھانے والا، پیاس بجھانے والا۔ ہذا عذب، یہ میٹھا ہے، فرات پیاس بجھانے والا ہے، سائغ شرابہ خوشگوار ہے اس کا پینا۔ سائغ کے معنی ہیں جو آسانی سے حلق سے گزر جائے۔ بھائی سائغ کا کیا معنی؟ جو آسانی سے حلق سے گزر جائے۔ بھائی پانی اگر سخت نمکین ہو، جیسے سمندر کا پانی ہوتا ہے، سمندر کا پانی سخت نمکین ہوتا ہے بھائی، تو اس کو تو حلق سے گزارنا ہی مشکل ہوتا ہے، حلق سے گزرتا ہے حلق کو جلا دیتا ہے، جبکہ یہ میٹھا پانی یہ آسانی سے حلق سے گزر جاتا ہے۔ تو اس کا ترجمہ خوشگوار کے کریں بھائی، سائغ شرابہ خوشگوار ہے اس کا پینا۔ شرابہ یہ فاعل ہے سائغ کے لیے بھائی، جیسے فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح صفت کے صیغے کے لیے بھی فاعل یا نائب الفاعل کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ شرابہ کو رفع جو ہے سائغ دے رہا ہے، یہ اس کے لیے فاعل ہے، سائغ خود اسم فاعل اور شرابہ اس کے لیے فاعل۔ ھذا عذب فرات سائغ شرابہ، یہ میٹھا ہے، پیاس بجھانے والا ہے، خوشگوار ھے اس کا پینا۔ وھذا ملح اجاج، اور یہ نمکین ہے، اجاج کڑوا، کڑوا ہے۔ ملح نمک کو بھی کہتے ہیں اور نمکین کو بھی کہتے ہیں بھائی، تو یہاں نمکین کے معنی میں بھائی۔ وھذا ملح اجاج، اور یہ نمکین ہے، اجاج کڑوا ہے۔ تو بھائی پانی دو قسم کے ہوتے ہیں، تو اللہ فرما رہے ہیں دو سمندر برابر نہیں ہو سکتے، ایک وہ جس کا پانی خوشگوار ہو، میٹھا ہو، پیاس بجھانے والا ہو، اور ایک کیا نمکین اور کڑوا ہو، تو یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ تو سمندر، یہ دو سمندر بھائی، ایک تو یہ سمندر جس کا پانی سخت نمکین ہوتا ہے، اور ایک یہ جو دریا وغیرہ ہیں وہ مراد ہیں بھائی، جن کا پانی میٹھا ہوتا ہے، اور دونوں کو بحران کہا گیا بھائی، دونوں سمندر بھائی، ایک کو کبھی غلبہ دے کر دونوں کو سے ایک ہی لفظ بنا لیا جاتا ہے، جیسے بھائی والدین، والدین، حالانکہ والدین تو تسمیہ ہے والد کی بھائی، ایک تو ہے والد دوسری ہے والدہ، لیکن والدہ پر بھی کیا لفظ، کس لفظ کا اطلاق کر دیا گیا، والد ہی کا، تو گویا کہ دو والد، اور اسی یہی تسمیہ والدین بنا لیا گیا بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ جی، والدین۔ یا اسی طرح جیسے قمرین بھائی، چاند اور سورج کو قمرین کہتے ہیں بھائی، تو یہاں پر بھی قمر تو ایک ہے، لیکن سورج پر بھی قمر کا اطلاق کر دیا گیا، تو گویا کہ دو قمر ہو گئے، تو قمرین کہتے ہیں بھائی۔ یا جیسے عمرین بھائی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی عمر کے لفظ کا نام کا، عمر کے نام کا اطلاق کر دیا جاتا ہے، اور تو گویا دو عمر ہوئے، تو پھر اس کو کس کے ساتھ ذکر کرتے ہیں؟ عمرین، مراد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے ہیں بھائی۔ تو یہاں بھی اسی طرح بھائی، یا پھر بحر سے بحر ہی مراد ہیں بھائی، سمندر سے سمندر ہی مراد ہیں، سمندر کے اندر بھی کہتے ہیں بعض جگہ، بعض حصے اس کے میٹھے پانی پر مشتمل ہوتے ہیں، میٹھا اور نمکین پانی ساتھ ساتھ ہوتے ہیں، لیکن اللہ کی قدرت کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملتے نہیں ہیں بھائی، میٹھا الگ ہے تو الگ ہی رہتا ہے، اور نمکین اس سے الگ ہوتا ہے، اور اس کا مشاہدہ بہت سے لوگ کر چکے ہیں کہ بعض جگہ سمندر میں میٹھے پانی کے دھارے جاری ہوتے ہیں، اور وہ
درمیان میں کچھ حصہ جو ہوتا ہے وہ میٹھا ہی میٹھی میٹھے پانی ہی کی ایک گویا کہ پٹی سی چلی جاتی ہے سمندر کے اندر، اور وہ نمکین نہیں ہوتی، اور دونوں پانی آپس میں مکس بھی نہیں ہوتے بھائی. تو اللہ فرما رہے، تو یہ مثال ہے بھائی مومن اور کافر کی بھائی. اللہ فرماتے ہیں وما یستوی البحرانی، دو سمندر آپس میں برابر نہیں ہو سکتے. ھذا عذب فرات سائغ شرابہ، یہ میٹھا ہے پیاس بجھانے والا ہے، خوشگوار ہے اس کا پینا. وھذا ملح اجاج، اور یہ نمکین ہے کڑوا ہے. تو یہ دو برابر نہیں ہو سکتے، دونوں الگ قسم کے ہیں. اسی طرح مومن کی اور کافر کی مثال ہے، مومن اور کافر کی مثال ہے بھائی. مومن کی مثال میٹھے پانی کی طرح، اور کافر کی مثال نمکین کڑوے پانی کی طرح. وَمِن كُلٍّ تَأْكُلُونَ لَحْمًا طَرِيًّا، وَمِن كُلٍّ، یاد رکھیے کلو کے لفظ پر جب بھی تنوین آئے یہ دراصل عوض ہوتی ہے مضاف الیہ سے بھائی، کیونکہ کلو مضاف الیہ چاہتا ہے. کل کا کیا معنی؟ پورا، سارا. کس چیز کا پورا، کس چیز کا سارا؟ وہ مضاف الیہ چاہیے اس کے لیے بھائی. تو وہ لیکن جب تنوین آ جائے تو سمجھ جائیں یہ تنوین کس چیز کا عوض ہے، مضاف الیہ. مضاف الیہ کو حذف کر کے اس کی جگہ تنوین دے دی گئی. وَمِن كُلٍّ، اَي وَمِن كُلِّ وَاحِدٍ، بھائی ان دونوں میں سے ہر ایک سے. تَأْكُلُونَ، تم کھاتے ہو. لَحْمًا طَرِيًّا، لحم بھائی گوشت، طَرِيًّا تازہ، اور ہر ایک سے تم کھاتے ہو تازہ گوشت، تازہ گوشت. مراد مچھلیاں ہیں بھائی، مچھلی. وَمِن كُلٍّ تَأْكُلُونَ لَحْمًا طَرِيًّا، اور ہر ایک میں سے تم کھاتے ہو تازہ گوشت. بھائی تازہ گوشت یاد رکھیے، عام لوگوں میں عرف میں مچھلی کو کہ جو ہے لحم کا اطلاق نہیں ہوتا مچھلی پر، لحم گوشت بھائی. چنانچہ آپ اردو میں بھی اسی طرح کرتے ہیں بھائی، کوئی آپ ساتھی ایک دوسرے کو کبھی یہ نہیں کہتا کہ آج میں نے مچھلی کا گوشت کھایا، بلکہ کیا کہتے ہیں، میں نے مچھلی کھائی. تو عربی میں بھی اسی طرح ہے جی. چنانچہ فقہا لکھتے ہیں اگر کوئی شخص قسم اٹھا لے کہ واللہ میں گوشت نہیں کھاؤں گا اور پھر مچھلی کھا لے تو حانث نہیں ہوگا، کیونکہ مچھلی گوشت کا لفظ جب بول دیا تو مچھلی اس میں داخل نہیں ہے بھائی جی. البتہ قرآن میں اس پر لحم کا اطلاق ہوا ہے، اور وہ باعتبار اس کے غذائیت اور فائدے کے اعتبار سے ہوا ہے کہ جس طرح انسان گوشت کھاتا ہے اور اپنی خوراک بناتا ہے، اسی طرح انسان مچھلی کو بھی کیا کرتا ہے، کھاتا ہے اور اپنی خوراک بناتا ہے اس اعتبار سے. وَتَسْتَخْرِجُونَ حِلْيَةً، اور نکالتے ہو تم لوگ، حِلْيَةً زیور، تلبسونہا. حلیتن نکرہ ہے، اور نکرہ کے بعد فعل آیا، اور پھر یہ عموماً اس کی صفت بنتا ہے. حلیتن تلبسونہا، ایسا زیور تلبسونہا جسے تم پہنتے ہو جی. تو اللہ فرما رہے ہیں ہر ایک سے تم جو ہے تازہ گوشت کھاتے ہو اور نکالتے ہو ایسا زیور جسے تم پہنتے ہو. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ اسے زیور نکلتا ہے، یعنی کہ بھائی وہ موتی وغیرہ جو نکلتے ہیں سمندر سے، اور پھر اسے مرد و عورت بطور زیور کے پہنتے ہیں. وَتَسْتَخْرِجُونَ حِلْيَةً، اور نکالتے ہو تم اس سے ایسا زیور، تَلْبَسُونَهَا جسے تم لوگ پہنتے ہو. ویسے تو زیور کفار مرد بھی پہنتے ہیں عورتیں بھی، ہماری شریعت میں صرف کس کے لیے اجازت ہے، عورتوں کے لیے اجازت ہے بھائی. تو پھر تلبسونا، تلبسونا کون سا صیغہ آیا؟ جمع مذکر حاضر کا. تو یہ مذکر کا صیغہ کیوں ذکر کیا گیا؟ یہاں تو کیا ذکر ہونا چاہیے؟ مؤنث کا صیغہ، مؤنث کا صیغہ. تو ایک جواب تو یہ
کہ بھئی مردوں کو غلبہ دیا گیا، عورتیں انہی کے اندر شامل ہیں۔ بھئی غلبہ کس کو دیا گیا؟ مردوں کو دیا گیا، تو ان کو ذکر کر دیا گیا، عورتیں انہی میں سے ہیں، انہی کی جنس میں سے ہیں، انہی میں داخل ہیں، انہی میں شامل ہیں۔ بھئی دوسرا جواب یہ کہ بھئی وہ عورتیں پہنتی کس کے لیے ہیں زیور؟ مردوں کے لیے، اس لیے تلبسونا مذکر کا صیغہ ذکر کر دیا گیا۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَتَسْتَخْرِجُونَ حِلْيَةً تَلْبَسُونَهَا، اور تم نکالتے ہو اس میں سے ایسا زیور، تَلْبَسُونَهَا، کے پہنتے ہو تم اسے، وَتَرَى الْفُلْكَ فِيهِ مَوَاخِرَ، اور تو دیکھتے ہو، وَتَرَى الْفُلْكَ، اور تم دیکھتے ہو کشتیاں، فی ہی ان میں سے ہر ایک کے اندر، مواخر، مواخر جمع ہے ماخرتن کی، ماخرہ ماخرتن کی۔ بھئی ماخرتن کا معنی ہے پھاڑنے والی، کاٹنے والی۔ بھئی کشتی جو ہے وہ پانی کو پھاڑتی ہوئی چلتی ہے، کاٹتی ہوئی چلتی ہے بھئی، تو وہ ماخرتن ہوئی بھئی، ماخرتن۔ اور فلک بھئی آپ جانتے ہیں، فلک مذکر مفرد بھی فلکن آتا ہے اور جمع بھی فلکن آتا ہے، تو وَتَرَى الْفُلْكَ، اور تم دیکھتو دیکھتا ہے الْفُلْكَ، کشتیوں کو، فِيهِ ان میں، یعنی فی کل واحدین، ان میں سے ہر ایک کے اندر، مَوَاخِرَ، کہ وہ پانی کو پھاڑتی ہوئی چلتی ہیں، لِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ، تاکہ تم تلاش کرو، مِن فَضْلِهِ، اللہ کے فضل میں سے، یعنی یہ کھانے پینے کی چیزیں اور تجارت وغیرہ کرو یہ کشتیوں کے ذریعے، اور کھانے پینے کی چیزیں یعنی مچھلیاں وغیرہ حاصل کرتے ہو، موتی وغیرہ حاصل کرتے ہو وغیرہ، اور تجارت کرتے ہو بھائی۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم شکر ادا کرو، وَتَرَى الْفُلْكَ، اور تو دیکھتا ہے کشتیوں کو، فِيهِ اَي فِي كُلِّ وَاحِدٍ، ان میں سے ہر ایک کے اندر، مَوَاخِرَ، اس حال میں کہ وہ پانی کو پھاڑنے والی ہوتی ہیں، یعنی پانی کو پھاڑتے ہوئے چلتی ہیں، اور تو دیکھتا ہے کشتیوں کو ان میں کہ پانی کو پھاڑتے ہوئے چلتی ہیں، لِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ، تاکہ تم تلاش کرو اللہ کے فضل میں سے، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم شکر ادا کرو۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو دیکھیے یہ جو نمکین، ایک کڑوا پانی ہے سمندر ہے، اور ایک پھر میٹھے پانی، تو یہ دونوں کی مثال، دونوں ذکر کیے گئے کہ مومن کی مثال میٹھے پانی کی طرح ہے اور کافر کی مثال کڑوے پانی کی طرح ہے، اور ان دو، یہ دو سمندر جو ہیں، ان میں سے ہر ایک میں سے تم تازہ گوشت بھی حاصل کرتے ہو، زیور وغیرہ بھی حاصل کرتے ہو، اور اس میں کشتیاں بھی چلتی ہیں جن کے لیے تم اللہ کا فضل تلاش کرتے ہو، تجارت کرتے ہو، مچھلیاں وغیرہ حاصل کرتے ہو، موتی حاصل کرتے ہو، تو یہ مومن اور کافر کی مثال ذکر کی گئی۔ اور نفع، جس طرح مومن میں نفع ہے، اسی طرح کافر میں بھی کچھ نہ کچھ نفع تو ہے دنیاوی اعتبار سے بھائی، دنیاوی اعتبار سے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ جی بھائی، دیکھیے نا، دو مثال، یہ دو سمندر ذکر کیے گئے، کیا مراد ہے کہ کون کون، مومن اور کافر مراد ہیں؟ تو آپ کے ذہن میں یہ اشکال نہ ہے کہ یہاں تو آ رہا ہے دونوں سے ہی نفع حاصل ہو رہا ہے، تو بھائی دنیاوی اعتبار سے کافر سے بھی نفع ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اس کے ساتھ بھی معاملات ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ معاملات وغیرہ ہوتے ہیں، تجارت وغیرہ اس کے ساتھ ہوتی ہے، سب کچھ، تو نفع اس میں بھی کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، لیکن بہرحال فضیلت تو وہی مومن ہوئی کو ہے، جیسے یہاں پر فضیلت جو ہے وہ میٹھے اور خوشگوار پانی ہی کو ہے۔
وما يستوي البحران اور دو سمندر برابر نہیں ہو سکتے. هذا عذب فرات صائغ شرابه یہ میٹھا ہے پیاس بجھانے والا ہے خوشگوار ہے اس کا پینا. وهذا ملح اجاج اور یہ نمکین ہے کڑوا ہے. ومن كل تاكلون لحما طريا اور ہر ایک سے تم کھاتے ہو تازہ گوشت. وتستخرجون حلية تلبسونها اور نکالتے ہو زیور کے پہنتے ہو اسے تم. وترى الفلك فيه مواخر اور دیکھتے ہو کشتیاں ان میں سے ہر ایک میں. مواخر اس حال میں کہ وہ پھاڑنے والی ہوتی ہیں پانی کو, یعنی پانی کو پھاڑتی ہوئی چلتی ہیں. لتبتغوا من فضله تاکہ تم تلاش کرو اللہ کے فضل میں سے. ولعلكم تشكرون اور تاکہ تم شکر ادا کرو. یولج اللیل فی النہار داخل کرتا ہے رات کو دن میں. یولج اللیل اللیل دیکھیے قرآن کا اپنا رسم الخط ہے ورنہ اصولاً یہاں دو لام ہونے چاہیے تھے بھائی, ایک لیل کا لام اور ایک الف لام جو اس پر داخل ہو بھائی, لیکن میں نے بتایا قرآن کا اپنا رسم الخط ہے, وہ رسم الخط بھی توقیفی ہے بھائی, توقیفی ہے تو لہذا جیسا ہے اسی طرح اس کو لکھا جائے گا. یولجود وہ اللہ داخل کرتے ہیں اللیل رات کو فی النہاری دن میں. ویولج النہار فی اللیل اور داخل کرتے ہیں دن کو رات میں. دن کو رات میں داخل کرتے ہیں اور رات کو دن میں بھائی, معنی میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ بھائی جیسے سردیوں کے اندر دن چھوٹے ہوتے ہیں, مثلا آج کل 5 بجے ہی مغرب ہو جاتی ہے اور گرمیوں میں مغرب 7:15 بجے ہوتی ہے. تو دیکھیے یہ 2.25 گھنٹے اس وقت تو رات کا حصہ ہیں لیکن گرمیوں میں یہی کس کا حصہ بن جائیں گے, دن کا بھائی. تو یہ ہے کہ رات کو اللہ دن میں داخل کر دیتے ہیں, رات کا حصہ اس کو کس میں داخل کر دیں گے, دن میں, دن کا حصہ بنا دیں گے. اور پھر گرمیوں کے بعد پھر جب سردی آئیں گی تو وہ جو دن کا حصہ تھا پھر اسے کس میں داخل کر دیں گے, رات میں داخل کر دیں گے. تو اسی صبح کے وقت میں بھی اسی طرح ہوتا ہے اور شام میں بھی وہی. یولج اللیل فی النہار وہ داخل کرتا ہے رات کو دن میں. ویولج النہار فی اللیل اور داخل کرتا ہے دن کو رات میں. وسخر الشمس والقمر اور مسخر کر دیا اس نے سورج کو اور چاند کو, اور مسخر کر دیا یعنی کام میں لگا دیا, اور کام میں لگا دیا سورج اور چاند کو, دونوں اپنا اپنا کام سر انجام دے رہے ہیں. سورج مشرق سے روزانہ طلوع ہوتا ہے اور ہمارے لیے روشنی فراہم کرتا ہے اور دن ہو جاتا ہے, جبکہ رات چاند جو ہے وہ رات کو نکلتا ہے اور اس کے ذریعے رات میں روشنی ہوتی ہے اور اس کے ذریعے ہم مہینوں کا حساب رکھتے ہیں وغیرہ بھائی. وسخر الشمس والقمر اور کام میں لگا دیا سورج کو اور چاند کو. کل یجری لاجل مسمى کل یجری ہر ایک چل رہا ہے لاجل, اجل کہتے ہیں مدت کو, مدت بھائی. مسمى یعنی مقررہ مقررہ. کل یجری لاجل مسمى ہر ایک چل رہا ہے ایک وقت مقررہ تک, ایک وقت مقررہ تک یہ چلتے رہیں گے یہاں تک کہ پھر قیامت قائم ہو جائے بھائی, یعنی قیامت تک چلتے رہیں گے. ذالکم اللہ ربکم, ذالکم بھائی میں نے بتلایا تھا یہ کم کیا ہے, حرف خطاب ہے بھائی, یہ صرف اتنا بتلاتا ہے کہ خطاب کتنوں سے کیا جا رہا ہے, اس کا معنی نہیں ہوتا بھائی. ذالکم اللہ ربکم یہ ہے اللہ ربکم تمہارا پروردگار, لہ الملک اسی کے لیے بادشاہی ہے, یہ ہے اللہ تمہارے پروردگار جو جنہوں نے تم پر یہ جس کی یہ قدرتیں ہیں جو اوپر بیان ہوئی بھائی. ذالکم اللہ ربکم یہ ہے اللہ تمہارے پروردگار, لہ الملک اسی کے لیے بادشاہی ہے. والذین تدعون من دونہ اور وہ تدعون کہ تم پکارتے ہو, من دونہ ای من دون اللہ اللہ کے علاوہ, اور وہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ, ما یملکون وہ مالک نہیں ہیں, من قطمیر
تو تمیر کہتے ہیں بھائی کھجور کی گھٹلی پر ایک باریک سا غلاف سا چھوٹا وہ پردہ سا ہوتا ہے. اگر آپ نے کبھی غور کیا ہو بھائی کھجور کی گھٹلی پر وہ باریک سا وہ باریک سی جھلی سی اور باریک سا وہ پردہ سا اس کے اوپر ہوتا ہے اسے قطمیر کہتے ہیں بھائی قطمیر بھائی. تو اللہ فرماتے ہیں اور وہ لوگ جن کو اور وہ یعنی معبودان باطلا مراد ہیں اور وہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ ما یملکون من قطمیر وہ تو اس کھجور کی گھٹلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں ہیں بھائی. کتنی معمولی سی چیز ہے لیکن وہ اس کے بھی مالک نہیں ہیں. اللہ تو وہ ہے جس کی قدرتیں اوپر بیان ہوئی بھائی دو سمندر ہیں ہر ایک میں تمہارے دو سمندر تمہارے لیے چلا دیے ہر ایک میں تمہارے نفع ہیں ان میں سے زیور بھی نکالتے ہو اس میں سے تازہ گوشت بھی نکالتے ہو انہی کے ذریعے تم تجارت بھی کرتے ہو اس نے تمہارے لیے سورج اور چاند کو کام میں لگا دیا دن کو رات میں داخل کرتا ہے رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور ہر ایک کو چلا دیا ہے ایک مقررہ وقت تک قیامت تک یہ سب چلتے رہیں گے اسی طرح. اور یہ ہے اللہ جبکہ وہ جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو وہ تو کھجور کی گھٹلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں ہیں. والذین تدعون من دونہ اور وہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ وہ مالک نہیں ہے کھجور کی گھٹلی کے چھلکے کے بھی ان تدعوہم اگر تم پکارو ان کو لا یسمعوا دعاءکم تو نہ سنیں تمہاری پکار کو. اگر تم ان کو پکارو تو وہ تم اولاً تو تمہاری پکار سن ہی نہیں سکتے بھائی یہ بت وغیرہ جو تم نے بنائے ہیں یہ تمہاری پکار کو سنتے سن ہی نہیں سکتے. ولو سمعوا اور اگر سن لیں اگر بالفرض وہ سن بھی لیں مستجابوا لکم تو جواب نہ دے سکیں تمہیں. استجابہ کا کیا معنی ہے جواب دینا. مستجابوا لکم تمہیں جواب نہ دے سکیں. تو استجابہ کا ایک معنی ہے جواب دینا اور استجابہ کا ایک معنی ہے قبول کرنا بھائی قبول کرنا. آپ بھی کہتے ہیں اللہم استجب دعاءنا اے اللہ ہماری دعا قبول فرما لیجئے. جی تو دونوں معنی سمجھ میں آگئے استجابہ کے بھائی. پہلا کیا معنی جواب دینا اور دوسرا معنی قبول کرنا. قبول کرنا مراد ہے حاجت پوری کرنا. اللہ جب ہماری دعا قبول کرتے ہیں کیا معنی ہم ہوتا ہے ہماری حاجت پوری کر دیتے ہیں. تو دیکھیے پہلا معنی ولو سمعوا ما استجابوا لکم اگر سن لیں تم جواب نہ دے سکیں تمہیں بھائی ماں نافیہ ہے مستجابوا لکم تمہیں جواب نہ دے سکیں. دوسرا معنی ولو سمعوا اور اگر سن بھی لیں مستجابوا لکم تو تمہاری حاجت پوری نہ کر سکیں تمہاری مراد پوری نہ کر سکیں یا قبول نہ کر سکیں جو بھی آپ ترجمہ کر لیں. ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم اگر تم ان کو پکارو لا یسمعوا دعاءکم تو نہ سنیں تمہاری پکار کو. ولو سمعوا اور اگر سن لیں مستجابوا لکم تو جواب نہ دے سکیں تمہیں. مستجابوا لکم مراد پوری نہ کر سکیں تمہاری. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ اور قیامت کے دن یکفرون یہ انکار کریں گے بشرککم تمہارے شرک کا. یہ قیامت کے دن کیا کریں گے تمہارے شرک کا انکار کریں گے یعنی تم نے ان کو جو میرے ساتھ شریک ٹھہرایا تھا یہ انکار کریں گے اس کا کہ اللہ ہم نے تو ان کو نہیں کہا تھا کہ ہمیں آپ کا شریک ٹھہرائیں آپ کا شریک بنائیں ہماری کیا مجال کے اس طرح کی کوئی بات کرتے. یہی لوگ شیاطین کے کہنے پر چلتے تھے اور ہمیں آپ کا شریک بناتے تھے. تو قیامت کے دن
وہی مشرکین جو ان کی عبادت کرتے تھے، ان کے سامنے سجدے کرتے تھے اس نیت سے کہ یہ اللہ کے ہاں ہماری سفارش کریں گے، قیامت کے دن یہ الٹا انہی کے خلاف بولیں گے کہ اللہ ہم نے تو ان کو یہ نہیں کہا تھا کہ ہمیں آپ کا شریک کریں، اور ہمیں کوئی ہمیں یہ پسند نہیں تھا کہ ہمیں آپ کا شریک کریں، تو ان کی اور بھی زیادہ ان کے لیے تکلیف اور غم کا باعث بنے گا کہ ان کے پیچھے ہی تو ہم نے ساری زندگیاں گزار دیں اور آج ہمیں یہ الٹا ہمارے ہی خلاف گواہی دے رہے ہیں بھائی. ولا ينبئک مثل خبیر، اور خبر نہیں دے گا، نبأ ينبئ کے معنی خبر دینا، اطلاع دینا، بتلانا. ولا ينبئک، اور خبر نہیں دے گا آپ کو، مثل خبیر، خبیر باخبر، باخبر کے مثل، باخبر جیسی، باخبر کی طرح کوئی آپ کو خبر نہیں دے گا. اللہ کی ذات سب کچھ جاننے والی ہے، وہ فرما رہے ہیں کہ میں جب تمہیں بتلا رہا ہوں، ساری حقیقت تم پر واضح کر رہا ہوں، تو اب کیا بات چھپی ہوئی رہ گئی؟ اور بتلا باخبر کی میری طرح، یعنی کوئی تمہیں نے خبر نہیں دے گا. ان تدعوہم لا يسمعوا دعاءکم، اگر پکارو تم ان کو تو یہ تمہاری پکار کو نہ سنے. ولو سمعوا ما استجابوا لکم، اور اگر سن لیں، ما استجابوا لکم تو تمہاری مراد پوری نہ کر سکیں. ویوم القیامت یکفرون بشرککم، اور قیامت کے دن انکار کریں گے تمہارے شرک کا. ولا ينبئک مثل خبیر، اور خبر نہیں دے گا تجھے باخبر کے مثل، باخبر کی طرح کوئی تمہیں خبر نہیں دے گا. چلیے بس بہذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.